जिस तरह मैंने पहले कहा है कि पैसे से प्राइम मिनिस्टर नहीं बनता, अवाम में घुल मिल जाने से जो है वो सच्चा मुहिब्बे वतन जो है वो सियासतदान बनता है। इंडिया में बिल्कुल ऐसे ही है कि अवाम के अंदर रह के वो प्राइम मिनिस्टर बनते हैं और सियासतदान बनते हैं। पाकिस्तान में जिसके पास ज़्यादा पैसा है वो उतना बड़ा सियासतदान होगा। जनाब खालिद महमूद खालिद, हम उनसे बात करते हैं हिंदुस्तान के बारे में। मैं इनसे सवाल करना चाहूँगा, खालिद साहब बताइए कि ये जो हमारे हिंदुस्तान के जो मौजूदा वज़ीर आज़म भी हैं, मोदी साहब भी हैं और या दूसरे लीडरान उनके हैं, ये मतलब वहाँ ये कैसा कल्चर जो है अकरबा परवरी का और ये खाने पीने का, बड़े बड़े घरों का, बड़ी बड़ी गाड़ियों का, इतनी बड़ी सेकंड लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है दुनिया की, क्या उनको नहीं ख्याल आता कि हम भी बड़े बड़े घरों में रहें और बड़ी बड़ी गाड़ियों में ट्रैवल करें और फिर अवाम की बात करें? जी शुक्रिया बासित साहब। मैं अक्सर भारत जाता रहता हूं और चूंकि अपनी ड्यूटीज़ के हवाले से मुझे कई लोगों से मिलना पड़ता है, जिनमें उनके प्राइम मिनिस्टर मोदी से भी मेरी मुलाकात हुई है। तो मैंने जब वहाँ पे महसूस किया है कि जिस तरीके से पाकिस्तान में एक कल्चर है, वीआईपी कल्चर, वहाँ भारत में मौजूद तो है लेकिन पाकिस्तान के मुकाबले में उसकी 10% भी नहीं है। प्राइम मिनिस्टर के जो फैमिली है वो इस तरह सफ़र करती है जैसे एक आम घरेलू लोग सफ़र करते हैं। उनके जो सगे भाई हैं वो दुकानदार हैं, उनके एक भाई जो हैं वो पेट्रोल पंप पे काम करते हैं, उनकी जो भाभियां हैं वो एक घरों में दुकान उनकी चलती है। हमारी तरह नहीं है, पाकिस्तान की तरह के प्राइम मिनिस्टर है, उसका भाई भी प्राइम मिनिस्टर के ओहदे का तलबगार है और वो काम भी उसी तरह ही करता है। खालिद साहब, वो मोदी साहब तो बजाते खुद भी आपको पता है वो चाय बाकायदा बनाया करते थे एक रेस्टोरेंट में, और वो इस तरह का उनका कल्चर है। पीछे बैकग्राउंड भी बताते हैं, बहुत गरीब थे वो, लेकिन फिर भी आखिर हैं तो सियासी रहनुमा, और सियासी रहनुमा तो फिर अवाम के पैसे को खूब लूटमार करते हैं उससे। जी सियासतदान जो है वो, अगर माजरत के साथ कहूँगा कि वो पैसे से सियासतदान नहीं बनता, वो अपने काम की वजह से सियासतदान बनता है। और मोदी जो हैं उनके प्राइम मिनिस्टर जो हैं भारत के, वो पहले घरों में उनकी वालदा जो है वो लोगों से घरों में पानी भरती थी और ख़ुद भी वो चाय की दुकान उनकी थी छोटी सी एक। तो आज भी वो उस अपने माजी को भूले नहीं हैं और उसी को याद करते हुए उनकी अक्सर आंखों में आंसू भी आ जाते हैं और वो कहते हैं कि मेरा माजी जो है वो अवाम में के साथ था और मैं आज भी अवाम के साथ हूँ। और यही वजह है कि वो एक इतनी बड़ी जमहूरियत जो है इस आलम की उसको चला रहे हैं। खालिद साहब, एक और चीज़ मैं आपसे पूछूं कि देखें जैसे हमारे यहाँ 10 डाउनिंग स्ट्रीट में वज़ीर आज़म यूके जो होता है वो अकेला तनहा चलता हुआ नजर आता है। ईरान के साबिक सदर भी आप देखें कि वो लेक्चर दे रहे होते हैं। ओबामा भी आजकल लेक्चर देकर अपनी रोजी कमा रहा होता है। और दूसरे कई लोग आप देखें, कनाडा के वज़ीर आज़म को देखें, वो आम लोगों के साथ रेस्टोरेंट में जा रहा होता है। हमारे यहाँ एक कल्चर अजीब देखा गया है कि जब कहीं वज़ीर आज़म के खिताब कर रहा हो या कोई वज़रा खिताब कर रहे होते हैं, उनके पीछे एक फौज दफर मौज खड़ी होती है और उनके तेवर जो होते हैं ऐसे देख रहे होते हैं जैसे मोर लॉयल देन द किंग। वो की बात कर रहे होते हैं तो उनके चेहरे भी तनाव नजर आता है। ये क्या कल्चर हमारे साथ होता है? क्या हमारे यहाँ कोई वज़ीर आज़म या वज़रा या ये लीडर ये क्या तनहा प्रेस कॉन्फ्रेंस अकेले नहीं कर सकते? जी जिस तरह मैंने पहले कहा है कि पैसे से प्राइम मिनिस्टर नहीं बनता, अवाम में घुल मिल जाने से जो है वो सच्चा मुहिब्बे वतन जो है वो सियासतदान बनता है। इंडिया में बिल्कुल ऐसे ही है कि अवाम के अंदर रह के वो प्राइम मिनिस्टर बनते हैं और सियासतदान बनते हैं। पाकिस्तान में जिसके पास ज़्यादा पैसा है वो उतना बड़ा सियासतदान होगा और फिर उससे भी बड़ा वो पैसा कमाने का ज़रिया उसका बन जाएगा जब वो वज़ीर आज़म बनता है या किसी हुकूमती ओहदे में आ जाता है। तो उसके साथ साथ जब उसको पता होता है कि उसके पास अब पैसा बहुत है तो फिर उसका दिमाग जो है वो इस तरह हो जाता है कि उसके आगे पीछे गाड़ियाँ हो, प्रोटोकॉल हो, लेकिन आखिर में जब वो वज़ारत उज़्मा से या ओहदे से उतरता है तो शायद उनको कोई पूछने वाला भी नहीं होता। लेकिन जो सबसे बड़ी जमहूरियत भारत है, वहाँ के साबिक जो हुक्मरान हैं आज भी वो जब अवाम में निकलते हैं तो उनको उतनी ही पजीराई मिलती है। बहुत शुक्रिया खालिद महमूद खालिद साहब, थैंक यू वेरी मच आपके टाइम का, थैंक यू। जी जुल्फकार साहब। बात तो बासित साहब सही है कि देखें इंडिया के अंदर उन्होंने बड़ी सादगी अपनाई है। उन्होंने रहायशों से लेके अमली ज़िंदगी तक, गाड़ियों तक, हर चीज़ में, इवन कपड़े पहनने तक, प्रोटोकॉल, वो हर चीज़ में आपको एक फ़र्क नज़र आएगा। हम इंडिया के हवाले बहुत देते हैं, हमारे हुक्मरान इंडिया के रोमांस में भी 12 महीने मुब्तला रहते हैं, मोदी से भी दोस्ती है, घर का नाम भी जाती उम्र रखा हुआ है। लेकिन काश वहाँ से ये सादगी का कल्चर भी ये ले लेते, काश वहाँ से जो अच्छी चीज़ें हैं उनको भी ये अडॉप्ट कर लेते।
تو یہ اس قوم کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. ذوالفقار صاحب ایک بڑی بات آپ کو بتاؤں کہ انہوں نے مودی صاحب نے باقاعدہ انہوں نے آرڈر کیا ہوا ہے, سرکولر جاری کیا ہے کہ وہ اگر کہیں بھی جائیں گے تو ان کے استقبال کے لیے صرف ایک گلاب کا پھول, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. یہاں ہمارے منو پھولوں کی پتیاں نشاور کی جاتی ہیں لوگوں پر, اور پھر اس کے بعد میں یہ کیا, ان کو تمیز ہی نہیں ہے کہ ان پھولوں کی قیمت کیا ہے. وہ پھول جو ہے وہ جب پاؤں کے نیچے مسلے جاتے ہیں. دیکھیے مودی جیسا شخص جس کو آپ انتہا پسند کہتے ہیں, جس سے بہت سارے لوگ ان کی کرتوتوں کی وجہ سے نفرت کرتے ہیں, اگر اس کا یہ ویژن ہے کہ یار مجھے صرف ایک پھول دے دیا جائے اور اس کا کوئی مرتبہ گھٹا نہیں, وہ پھر بھی پرائم منسٹر ہے. اور وہ مودی جو آج شائننگ انڈیا کی بات کر رہا ہے, وہ ڈیجیٹل انڈیا کی بات کر رہا ہے, اور وہ اپنی آبادی پہ بھی بات کر رہا ہے, اپنے پانی پہ بھی بات کر رہا ہے, اپنے سارے ایشوز بھی حل کر رہا ہے. اور وہ مودی جو ایک ایوریج ایک ایجوکیشن کے لحاظ سے تھا, وہ ٹرمپ سے بھی اس کی دوستی ہے, اسرائیلی پرائم منسٹر بھی اس کی عزت کرتا ہے. وہ کہیں پہ کمپلیکس کے اندر بھی آپ کو نظر نہیں آتا, وہ انگلش کی کمپلیکس میں بھی آپ کو نظر نہیں آتا, وہ ہندی میں بھی بات کرتا ہے, وہ اردو میں بھی بات کرتا ہے. ذوالفقار صاحب جب کردار بے داغ ہو, جب انٹیگریٹی ہو انسان کی, جب اس کا ماضی بے داغ ہو, جب اس کے کارنامے جو ہیں اپنے ملک کے لیے زبردست ہوں, اس نے ملک میں ایک امپاورمنٹ دی ہو غریب لوگوں کو, تو ایسے لوگوں کی تو باہر والے بھی عزت کرتے ہیں نا. کرتے ہیں. اور خاص کر دیکھیں, میں اس کا کلپ ایک دیکھ رہا تھا جس میں اس نے کہا کہ ہمارا کیا ہے, ہم تو درویش لوگ ہیں, جب مرضی جولا اٹھائیں گے اور چل پڑیں گے. دیکھیں یہ بات نواز شریف صاحب نہیں کر سکتے, یہ بات عمران خان بھی نہیں کر سکتا. اب عمران خان اس کلچر کو بدلنے کے نام پہ سیاست کے اندر تشریف لائے تھے. انہوں نے کہا کہ وی آئی پی کلچر نہیں ہوگا, یہاں پہ سیاست کا رخ میں بدل دوں گا, کرپشن ختم کر دوں گا. آپ مجھے بتائیں کہ وہی سٹیٹس کو جس کا وہ خود حصہ بنتے جا رہے ہیں, ان کے دائیں بے جو اکثریت ہے وہ ہیلی کاپٹر گروپ ہے, ہیلی کاپٹر میں سفر کرتے ہیں, بڑی بڑی گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں, ان کو لوگ اے ٹی ایم بھی کہتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ اسی اے ٹی ایم کے ذریعے, اسی کرپٹ لوگوں کے ذریعے, انہی روایتی لوگوں کے ذریعے آپ کیسے انقلاب لا سکتے ہیں. اور عمران خان صاحب کو کسی نے کہانی پڑھا دی ہے کہ ان چوروں کے ذریعے آپ نے اقتدار تک پہنچنا ہے اور پرائم منسٹر بننا ہے, پھر آپ نے یہ چوری چکاری اور 2 نمبری کا نظام ختم کر دینا ہے. تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آدھا تیتر اور آدھا بٹیر والا یہ نظام چل کیسے سکتا ہے. ایک اور بات جو آپ بہت اہم نوٹس کی ہوگی, 70 سال ہو گئے پاکستان کو بنے ہوئے, اور جب ہماری 2 پارٹیاں جو خاص طور پہ پاکستان پیپل پارٹی اور نواز لیگ, یہ تقریباً برسے اقتدار آتی رہتی ہیں. اب دیکھیں کہ ایک وزراء بھی ایک اسپیشل وی آئی پی وزراء ہوتے ہیں, وی آئی پی بیوروکریٹس آ جاتے ہیں, یہ وی آئی پی ایڈوائزر ہوتے ہیں ان کے. یہ مطلب کہ وہی بار بار چہرے نظر آتے ہیں 2 باریاں لینے کے باوجود بھی. کیا یہ بھی وی آئی پی کلچر ہے جس کی وجہ سے پھر لوگ سفر کرتے ہیں؟ یہ باسط صاحب, آپ اور میں ان کی حاکمیت کے لیے پیدا ہوئے ہیں, ان کے نعرے لگانے کے لیے پیدا ہوئے ہیں, ان کی زندہ باد کرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں, اور یہ جو نسل پیدا ہوتی ہے یہ اقتدار کے لیے پیدا ہوتی ہے. آپ دیکھیں شرجیل میمن کے بیٹے کا میں کلپ دیکھ رہا تھا, وہ ایسے چل رہا ہے اور پیچھے پتہ نہیں کتنی گاڑیاں اور کتنے گن مین ہیں. بلاول کو دیکھ لیں, مریم صاحبہ کو دیکھ لیں, حمزہ کو دیکھ لیں, یہ آگے جو نسلیں ہیں وہ بھی آپ کے اوپر مسلط ہو گئی ہیں. اور میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ آپ پاکستان کی سیاست کے اندر سے یہ وی آئی پی کلچر نکال دیں, آپ جو مراد دی جاتی ہیں مینز ایم پیز اور منسٹرز کو وہ نکال دیں, مائنس کر دیں, اس کے بعد کوئی سیاست کا نام ہی نہیں لے گا. یہ لوگ فل ٹائم سیاست بطور بزنس کرتے ہیں, یہ 20 کروڑ روپیہ لگا کے الیکشن لڑتے ہیں اور پھر 2 ارب روپیہ کماتے ہیں, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا بزنس ہے. اور آپ دیکھ لیں جتنے بڑے لوگ تھے پاکستان کی سیاست پہ, جن کی 10-10 ایکڑ کی کوٹھیاں تھیں, آج 4 کنال کی ہو گئی ہیں, اور جو 4 مرلوں میں تھے وہ 4 کنال کی کوٹھیوں میں چلے گئے, اور ان کی کئی فیکٹریاں بن گئی ہیں. تو یہ 80 کی دہائی کے بعد کا جو سیاست ہے, جتنے بڑے لوگ تھے جن کو آپ جاگیردار کہتے تھے, جن کی بڑی زمینیں تھیں, ان کی زمینیں بکتی گئیں, گھروں کے سائز چھوٹے ہوتے چلے گئے کیونکہ انہوں نے کرپشن نہیں کی. تو یہ جو کلچر آیا پاکستان کی سیاست میں انویسٹمنٹ کا, اس نے تو آپ کی تہذیب, آپ کا سسٹم, آپ کی معاشرت, آپ کا معاشرہ, ہر چیز کو بدل کے رکھ دیا. ذوالفقار صاحب آپ کو یاد ہوگا ذوالفقار علی بھٹو صاحب جب آئے تھے 1970 میں اور برس اقتدار آئے, اور اس کے بعد کس طریقے سے انہوں نے سیاست چلائی, کتنا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہوتا تھا عوام کا ان کے سامنے, ایک بندہ ان کے ساتھ انوالو ہوتا تھا. اور وہ انہوں نے, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی سیاست میں ایک بہت بڑا اہم کام یہ کیا کہ انہوں نے کہ عام آدمی کو امپاور کیا اور اسے کہا کہ تمہاری ایک عزت ہے,
اور وہ کہتے تھے کہ ایک بھٹو ادھر کھڑا اور ایک بھٹو تم ہو. یہ جو ایک جذبہ تھا, یہ ایک جو لیڈرشپ تھی, یہ آج کل کے سیاستدانوں میں کہیں نظر نہیں آتی. آپ دیکھتے ہیں کہ لوگوں کو ہاتھ اٹھا کر تالیاں بجا کر کہا جاتا ہے کہ تالیاں بجاؤ, لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ نعرے بلند کرو, لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ اپنے ہاتھ کھڑے کرو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کیا یہ لیڈرشپ کی کمزوری ہے, کیا یہ لوگ ہمارے بالکل جس طرح ایسے ہوتے ہیں جیسے کہ بھیڑ بکریاں اس طرح کھڑے ہوتے ہیں اور ان کو اس طرح کر دیا